अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू जिन स्टोरीज चैनल। कहानी शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाकर तमाम वीडियो नोटिफिकेशंस ऑन कर लें। स्याह कार से उतरने वाले ने बचकाना आवाज में तुझसे क्या कहा मैं सुन नहीं सकी। मैं तो बस चश्मे जदन में उस तक पहुंच गई थी। उसकी मोटी गर्दन को मैंने अपनी गिरफ्त में ले लिया और फिर उसे संभलने नहीं दिया। इसी दौरान में फवाद तेरे जख्मी बेहोश जिस्म को घसीटकर काल में डाल चुका था। फूले हुए रुखसारों वाले का जिस्म उस वक्त तक ढीला पड़ने लगा। मैं उसे छोड़कर कार की तरफ लपकी। कार का दरवाजा खोलकर मैं अंदर बैठी ही थी कि क्लब के दरवाजे से कई मुसल्लह अफराद बाहर आ गए। उन्होंने हमारी कार पर फायर खोला ही था कि पार्किंग लॉट की एक जानिब से फायरिंग शुरू हो गई। फवाद इस मौके से फायदा उठाकर इंतहाई तेज रफ्तारी के साथ अहराम रोड पर आ गया। फवाद ही ने मुझे बताया कि क्लब से निकलने वाले मुसल्लह अफराद को उलझाने और उन पर फायरिंग करने वालों का ताल्लुक उसी के साथियों से हो सकता है। तू जख्मी हालत में कार की पिछली सीट पर बेहोश पड़ा था। तुझे कार में डालने के साथ साथ फवाद ने उस एयर बैग को भी नजरअंदाज नहीं किया था जिसकी वजह से सारा फसाद बर्पा हुआ। ड्राइविंग करते हुए फवाद ने वो एयर बैग मेरे हवाले कर दिया। मेरे अंदाजे के मुताबिक उस एयर बैग में सोने के जरूर ही हो सकते थे। हम अभी रास्ते में ही थे कि एक कार तेजी से हमारे करीब आ गई। उस कार को निजवा ड्राइव कर रही थी। उसने मुझसे एयर बैग ले लिया और फिर तहरीर स्क्वायर से एक तरफ मुड़ गई। निजवा ने हमें जल्द अज जल्द कोठी पहुंचने की ताकीद की। सोमी ये कहकर चंद लम्हे को रुकी। फिर निजवा और मंसूर कब यहाँ पहुंचे? मैंने सवाल किया। हमें कोठी आए चंद मिनट गुजरे होंगे कि मंसूर अपने साथ एक डॉक्टर को लिए पहुंच गया। जब वो डॉक्टर तेरे सीने से गोली निकाल चुका था तो निजवा भी आ गई। सोमी ने जवाब दिया। गोया इस मर्तबा भी निजवा ने मेरी जिंदगी को दाव पर लगाकर मनकरा के गुलामों को शिकस्त दे दी। मैं बोला, हाँ ए अलीलेश, उसने अपने दुश्मनों के हाथ से सोने का निवाला छीन लिया। सोमी, ये मौका हमारे लिए बहुत गनीमत है, हम इससे फायदा उठा सकते हैं। मैंने कुछ सोचते हुए कहा। वो कैसे ए अलीलेश? मैं तेरी बात समझी नहीं। सोमी ने दरियाफ्त किया। अभी मैं कोई जवाब नहीं दे सका था कि दूर से मुझे किसी कार के इंजन की आवाज सुनाई दी। शायद फवाद लौट आया है। मैंने कियास आराई की। तवक्का के मुताबिक जरा ही देर में कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई और सोमी ने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। आने वाला फवाद ही था। उसने अंदर कदम रखते ही सोमी से पूछा, तुमने दरवाजा क्यों बंद कर लिया था? साथ को कुछ सर्दी सी महसूस हो रही थी, सोमी ने वजह बताई। फवाद ने हैरत से पलटकर मेरी तरफ देखा और कहा, ताज्जुब है, इतनी जल्दी साथ ने बोलना भी शुरू कर दिया। ऑक्सीजन मास्क भी तुमने हटा दिया। फवाद ये कहते हुए बिस्तर के करीब पड़ी हुई एक कुर्सी पर बैठ गया। हाँ फवाद, मैं धीमी आवाज में उससे मुखातिब हुआ। मैं इतनी आसानी से मरने वालों में से नहीं हूँ। अब मुझे किसी तकलीफ का एहसास भी नहीं हो रहा था। फवाद, अब तुम्हें मेरी तरफ से फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं, मैंने उससे कहा। तुम जाओ और आराम करो, मेरे पास रशीदा मौजूद है। हाँ रशीदा, तुम कह रही थी कि साथ को सर्दी लग रही थी, इसे चादर उड़ा दो, फवाद बोला। सोमी ने अपने झूठ पर पर्दा डालने के लिए आगे बढ़कर मुझे चादर उड़ा दी। तो फिर मैं वाकई जाऊं? फवाद ने मुझसे पूछा। हाँ जाओ, मैं ठीक हूँ अब, मैंने जवाब दिया। फवाद मुतमईन होकर चला गया। सोमी ने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा और बोली, तू ना घबरा ए अलीलेश, मैं अपने लिए इतना नाश्ता मंगवा लूंगी कि तेरा पेट भी भर जाए। सोमी ये कहकर कमरे से निकल गई। जल्द ही मुलाजमीन का नाश्ता बनाकर ले आए। सोमी ने उनसे कह दिया था कि जब वो नाश्ता लेकर आएगी तो उन्हें बुला लेगी कि ट्राली ले जाए। फिर वो कमरे का दरवाजा बंद करके मेरी तरफ पलटी और कहा, चल उठ, नाश्ता कर लेते हैं, हम दोनों के लिए ये काफी रहेगा। मैं फौरन ही उठकर बैठ गया। फवाद से मैंने गलत नहीं कहा था, मुझे वाकई भूख लग रही थी। हाँ वो बात तो बता ए अलीलेश, जो फवाद की आमद के सबब अधूरी रह गई। तो इस मौके से फायदा उठाने के लिए कुछ कहने वाला था। देख है सोमी, पहले मुझे नाश्ता कर लेने दे, बातें बाद में करते रहेंगे। नाश्ता करके मेरे जहन पर गनूदगी सी तारी होने लगी और ये फितरी था क्योंकि मैं इंसानी कालिब में था। मुलाजिम नाश्ते की ट्राली लेकर जा चुका था। उसके जाते ही सोमी ने दरवाजा बंद कर लिया। ऐ सोमी, कुछ देर को हम दोनों सो जाएं तो कैसा है? तू भी कल रात की जागी हुई है, मैंने बिस्तर पर लेटते हुए कहा। और तू वो बात मुझे नहीं बताएगा जो बताने वाला था? ऐसी जल्दी भी क्या है, बता दूंगा। मैंने नींद की वजह से उसे टालना चाहा। नहीं अभी बता, वरना मैं तुझे सोने नहीं दूंगी। नींद भगाने की मुझे यही तदबीर नजर आई कि इंसानी कालिब से बाहर आ जाऊं, और मैंने ऐसा ही किया। जो बात मेरे जहन में आई थी मैंने बता दी। तेरा कहना दुरुस्त है, सोमी ने मेरी तजवीज से इत्तेफाक किया। मुझे दुश्मन के एक ठिकाने का भी इल्म हो चुका है। सोमी का इशारा समझते हुए मैंने कहा, लेकिन जरूरी नहीं है सोमी कि तलाल बे या नजीब हमें अब्बासिया के उसी मकान में मिल जाए। जिस तरह निजवा अपने ठिकाने बदलती रहती है, वो दोनों भी मेरे अंदाजे के मुताबिक किसी ऐसी जगह नहीं टिकते होंगे। मुझे यकीन नहीं कि वो देख लेने में क्या मजायका है। सोमी बोल उठी, वरना तो उन्हें तलाश करने के हमारे पास और भी दूसरे रास्ते हैं। इन दोनों से पहले हमें रकासा जजीला को तलाश करके भी तो कोई काम की बात मालूम हो सकती है। वही कि जिसने तुझे अबूर्ज के बाहर एयर बैग दिया था। सोमी ने तस्दीक चाही। हाँ वही, मैं बोला। हर चंद के वो महज एक दरमियानी कड़ी मालूम होती है, फिर भी हमें किसी इम्कान को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ये तो बहरहाल तय है कि मनकरा के गुलामों से जजीला का कोई ना कोई ताल्लुक जरूर है।
ورنہ उसके पास वो कीमती एयर बैग ना होता। ये भी ठीक है, पहले उसी रकासा जजीला को आज रात हम तलाश कर लेते हैं, सोमी ने कहा। और कुछ नहीं तो उससे ये पता तो चल ही सकता है कि वो एयर बैग उसे किसने दिया। मजीद कुछ देर इसी मौजू पर गुफ्तगू करके मैं इंसानी काले पे लौट आया। फिर कुछ ही देर में हम दोनों बेखबर सो गए। फोन की घंटी बज रही थी जिससे मेरी आंख खुल गई। सोमी अभी नहीं जागी थी, वो मुझसे ज्यादा गहरी नींद सो रही थी। जहन पर गनूदगी के असर की वजह से मैं ये भूल ही गया कि बज़ाहिर शदीद जख्मी हूँ और उठने बैठने के काबिल नहीं। जाहिर है कि किसी ऐसे शख्स से फोन रिसीव करने की तवक्को नहीं हो सकती। सोमी को सोता देखकर मैं इत्मीनान से उठा और टेलीफोन की तरफ बढ़ा। मैं अभी इस तपाई के करीब पहुंचा था कि जिस पर टेलीफोन रखा था कि खुशकिस्मती से सोमी जाग उठी। रुक जा, ये क्या कर रहा है तू? सोमी तेज और घबराई हुई आवाज से मुझे कहने लगी। मैं टेलीफोन का रिसीवर उठाते उठाते रुक गया। सोमी लपक कर मेरे करीब आ गई और अपने होंठों पर उंगली रखकर मुझे खामोश रहने का इशारा किया। उसी वक्त मुझे अपनी हमाकत का एहसास हो गया। सोमी ने रिसीवर उठा लिया और बोली, हेलो। दूसरी तरफ से गालिबन देर से रिसीवर उठाए जाने की वजह पूछी गई। सोमी इसीलिए कहने लगी, जी हाँ, मेरी आंख लग गई थी। वो अब पहले की निस्बत बहुत ठीक है, बेहतर है। मैं आपकी तरफ से उसकी खैरियत पूछ लूंगी। जी कोई बात नहीं, जब आपको फुर्सत मिले आ जाइएगा। क्या? अच्छा ठीक है, शाम को 4 बजे। मंसूर लेकर आएगा? बेहतर है। सोमी जिस लहजे में फोन पर बात कर रही थी उससे मैंने अंदाजा लगा लिया कि दूसरी तरफ से बोलने वाली निजवा के सिवा और कोई नहीं हो सकती। फिर जब सोमी ने रिसीवर रख दिया तो मेरे ख्याल की तस्दीक हो गई। इससे पहले कि सोमी मुझे मेरी बेवकूफ़ी का एहसास दिलाती, मैंने खुद ही उसका इतराफ कर लिया। यही देखकर तो मैं दंग रह गई कि तुझे क्या हो गया है। वो तो अच्छा हुआ कि मैं वक्त पर जाग गई, वरना तू रिसीवर उठा लेता तो जाने क्या होता। उस अय्यार आदमजादी को मुतमईन करना मुश्किल हो जाता। उसे तो शुरू ही से तुझ पर शक है। अपनी दानिश में वो हमें बेबस जानकर कुछ ज्यादा ही फायदा उठा रही है। तूने ये तो बताया ही नहीं कि उसने किस लिए फोन किया था। मंसूर किसे लेकर आने वाला है? मैंने मालूम किया। शाम 4 बजे मंसूर अपने साथ डॉक्टर को लेकर आएगा। निजवा ने यही इतला देने और तेरी खैरियत मालूम करने के लिए फोन किया था, सोमी ने बताया। मैंने सामने ही लगे हुए वॉल क्लॉक पर नजर डाली। दोपहर के 2 बज रहे थे। इसका मतलब ये था कि हम कई घंटे गहरी नींद सो लिए थे। सोमी, अब तू जल्दी से खाना मंगवा ले, वरना फिर मौका नहीं मिलेगा, मैं बोला। अभी मेरी बात पूरी हुई थी कि कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं लपक कर बिस्तर पर दराज हो गया और चादर ओढ़ ली। सोमी ने आगे बढ़कर दरवाजा खोला तो फवाद अंदर आया और कहा, अभी थोड़ी देर पहले निजवा का फोन आया था, क्या तुम लोग सो गए थे? इससे मैंने यही नतीजा अखज़ किया कि निजवा ने जब दूसरी मरतबा फोन किया होगा तो मेरी आंख खुली होगी। हाँ, सोमी ने जवाब दिया। साद ने मुझे सुला दिया था, बात हो गई निजवा साहिबा से। लेकिन क्या साद भी? मेरी भी आंख लग गई थी, मैं बोल उठा। शायद ये उस ख्वाबावर इंजेक्शन का असर होगा जो डॉक्टर ने लगाया था। मैंने बात बना दी। मंसूर 4 बजे से कुछ पहले ही डॉक्टर को लेकर आ गया। डॉक्टर ने मेरा तफसीली मुआयना किया। उसके चेहरे से इत्मीनान झलक रहा था और किसी कदर हैरत भी। मंसूर के इस तफसार पर डॉक्टर कहने लगा, अब ये खतरे की हदूद से बाहर निकल आए हैं। इन्होंने बहुत जल्द रिकवर अप किया है। ऐसे केसेस में अमूमन ऐसा नहीं होता। कल सुबह इन्हें सिर्फ कहवा पीने को दिया जा सकता है। फिर डॉक्टर ने तकलीफ कम करने के लिए मुझे इंजेक्शन लगाया। अयादत मेरे लिए अजाब बन गई थी। निजवा अब तक जाहिर तो यही करती रही कि उसे मेरी कोई परवाह नहीं, लेकिन हकीकत उसके बरक्स मालूम होने लगी थी। उसे यकीनन मेरी अहमियत का एहसास हो चला था। फवाद अभी मेरे पास से उठकर नहीं गया था कि किसी इत्तला के बगैर वो मुझे देखने चली आई। इसी दौरान में उसने फवाद को ताकीद की कि वो अपना ज्यादा से ज्यादा वक्त मेरे पास गुजारे। मैंने इस मुसीबत से बचने के लिए निजवा को मुखातिब किया। अब ऐसी कोई तशवीश की बात नहीं है। मेरी निगहदाश्त और देखभाल के लिए सिर्फ रशीदा काफी है। तुम्हें शायद अंदाजा नहीं कि तुम मौत के दिहाने से वापिस आए हो। तलाल बे की चलाई हुई गोली तुम्हारे दाएं फेफड़े से निकाली गई है, जिससे फेफड़े को भी नुकसान पहुंचा है। निजवा ने वजाहत की, ये कोई मामूली जख्म नहीं है। डॉक्टर का कहना है कि अगर तुम्हारे अंदर गैर मामूली कुव्वत बर्दाश्त ना होती तो तुम्हारा बचना मुहाल था। मैं चाहती हूँ कि तुम जल्द अज जल्द सेहतयाब हो जाओ, ताकि तुम एक मरतबा फिर मुझे अपने दुश्मनों के खिलाफ चारे के तौर पर इस्तेमाल कर सको। ये कहते हुए मेरी आवाज में चुभन थी। खिलाफ तवक्का इस पर निजवा हंसकर कहने लगी, बिल्कुल ठीक समझे, आइंदा भी मेरा यही इरादा है। काश तुम इतने शदीद जख्मी ना होते तो मुझे इसके लिए इंतजार ना करना पड़ता। मेरे अलावा भी तो तुम्हारे पास और बहुत से आदमी हैं, तुम उनसे भी तो ये काम ले सकती हो। मैंने कहा, हाँ मेरे पास आदमी तो हैं, लेकिन मैं उन्हें दानिस्ता मौत के मुंह में नहीं धकेल सकती। वो मुस्कुराई, और मुझे धकेल सकती हो? हाँ, उसने पुरसुकून आवाज में जवाब दिया, और उसकी कई वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि अगर तुम मारे भी जाओ तो मुझे कोई रंज नहीं होगा। दूसरा ये कि कम से कम 5% मुझे ये यकीन होता है कि तुम मौत का घेरा तोड़कर निकल आओगे, और अब तक यही हुआ है। तुम आज भी मेरी तरफ से आजाद हो। जब भी तुम कहोगे मैं तुम्हें इराक वापस भिजवा दूंगी। फिर तुम पर जो गुजरेगी इससे कोई दिलचस्पी नहीं होगी। इराक पहुंचकर मुझ पर जो गुजरेगी इससे मैं अच्छी तरह वाकिफ हूँ। मनकरा के गुलाम मुझे मौत के घाट उतार देंगे। मैंने ये कहते हुए ठंडा सांस भरा। मैं इसीलिए तो ये चाहती हूँ
کہ جب تمہیں مرنا ہی ہے تو پھر گھبرانا کیسا؟ اپنے دشمنوں سے تم لڑتے ہوئے مارے جاؤ تو یہ بہتر ہے، اور میں تمہیں یہی موقع فراہم کرتی رہوں گی۔ اس کے باوجود مجھے یقین ہے کہ تمہارے دشمن آسانی سے تمہیں شکار نہیں کر سکیں گے۔ اس کی بڑی وجہ تمہاری بیوی رشیدہ ہے۔ گزشتہ رات بھی اگر رشیدہ درمیان میں نہ آئی ہوتی تو طلال بے تمہیں زندہ نہ چھوڑتا۔ تم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ طلال بے یا نجیب کو قابو میں کر لینا کتنا مشکل ہے۔ میرے سوا کبھی کوئی ان دونوں پر آج تک حملے کی ہمت نہیں کر سکا۔ تبھی تو میں کہتی ہوں کہ رشیدہ دوسری نجوا بن سکتی ہے، اور اس نے خود کو اہل بھی ثابت کر دیا۔ تمہاری طبیعت تھوڑی سنبھل جائے تو میں رشیدہ سے کام لینا شروع کروا دوں گی۔ نجوا نے نیا شوشہ چھوڑا۔ نہیں، میں بول اٹھا، تم ایسا نہیں کرو گی جب تک کہ میں پوری طرح صحت یاب نہ ہو جاؤں۔ تم شاید اس غلط فہمی کا شکار ہو ساتھ کہ تمہارے بغیر رشیدہ تنہا کچھ نہیں کر سکتی۔ نجوا دھیرے سے ہنسی۔ میں جلد ہی تمہاری یہ غلط فہمی دور کر دوں گی۔ تمہارا انکار میری نظر میں کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ تمہیں شاید یہ بھی معلوم نہیں کہ رشیدہ کی نظر میں اب تم سے زیادہ میری اہمیت ہے۔ وہ تمہارا نہیں میرا حکم مانے گی۔ نجوا نے یہ کہتے ہی قریب ہی موجود سومی کو مخاطب کیا۔ ادھر دیکھو رشیدہ، اپنے شوہر کو بتاؤ کہ تم اس کی زیادہ وفادار ہو یا میری۔ میں اس عیار آدمزادی کا کھیل اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ یقیناً سومی بھی اس سے بے خبر نہیں تھی۔ اپنی دانش میں سومی کے ذہن کو نجوا نے اپنے قابو میں لے لیا تھا۔ اپنے شوہر سے زیادہ میں نجوا صاحبہ کی وفادار ہوں، سومی خوابناک سی آواز میں کہنے لگی۔ مجھے سومی سے اسی جواب کی توقع بھی تھی۔ اگر ساتھ تمہیں کوئی حکم دے اور میں وہ حکم ماننے سے تمہیں منع کر دوں تو تم کس کی بات مانو گی؟ نجوا نے سومی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے دوسرا سوال کیا۔ میں آپ کی بات مانوں گی نجوا صاحبہ، سومی نے بدستور خواب آلود آواز میں جواب دیا۔ نجوا نے یہ سنتے ہی میری طرف دیکھ لیا اور بولی، تم نے سن لیا ساتھ؟ تمہاری وفادار اور جانثار بیوی نے ابھی کیا کہا ہے؟ ہاں سن لیا۔ میں نے طویل سانس لیا۔ ایک رشیدہ ہی کیا، شاید کوئی بھی تمہاری بات ماننے سے انکار نہیں کر سکتا۔ اس کی وجہ یقیناً تمہاری پوری سرار قوتیں ہیں۔ جب تم اس نتیجے پر پہنچ ہی گئے ہو تو آئندہ میری کسی بات سے انکار نہ کرنا۔ نجوا نے مجھے تاکید کی اور کہا، اگر تم اس کا مزید عملی مظاہرہ دیکھنا چاہتے ہو تو وہ بھی میں تمہیں دکھا سکتی ہوں۔ نہیں نجوا صاحبہ، سومی خوفزدہ سی آواز میں بول اٹھی، ایسا نہ کیجیے۔ میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ ساتھ کوئی بھی حکم ماننے سے انکار نہیں کرے گا۔ فواد بھی اس موقع پر خاموش نہیں رہا۔ اس نے بھی میری سفارش کی تو نجوا بولی، میرے کسی حکم سے انکار کرنا اس کے بس میں ہے بھی کہاں؟ آپ بالکل ٹھیک کہتی ہیں۔ سومی نے فوراً تائید کی، مجھے آپ کی ہر بات منظور ہے، لیکن میری درخواست یہی ہے کہ میں ساتھ کے ساتھ ہی رہوں۔ سومی کے لہجے میں عاجزی تھی۔ وقت آنے پر دیکھا جائے گا، تمہیں ساتھ کی طرف سے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ تمہاری غیر موجودگی میں فواد اس کا پورا خیال رکھے گا۔ نجوا یہ کہتے ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ نجوا چلی گئی، مگر فواد اس کی ہدایت کے مطابق مجھے چھوڑ کر نہیں گیا۔ اسی دوران میں رات کے کھانے کا وقت بھی ہو گیا۔ اس نے سومی سے کھانا منگوانے کے لیے پوچھا۔ سومی دانستہ اس کی بات ٹال گئی کہ مجھے ابھی بھوک نہیں۔ اگر وہ فواد کے ساتھ کھانا کھا لیتی تو پھر مجھے بھوکا ہی رہنا پڑتا۔ سومی کے لیے دوبارہ کھانا منگوانے کا کوئی جواز نہ ہوتا۔ فواد شاید دیر سے کھانا کھانے کا عادی نہیں تھا، اس لیے کچھ ہی دیر میں اٹھ گیا۔ اس وقت رات کے 8:15 بج رہے تھے۔ اب جلدی سے کھانا منگوا اے سومی۔ فواد کے جاتے ہی میں نے سومی کو مخاطب کیا، مزید بھوکا رہنا میرے لیے ممکن نہیں۔ جہاں تو نے اتنا صبر کیا ہے تھوڑی دیر اور صحیح۔ فواد کو عمارت کے اس حصے سے تو نکل جانے دے۔ تو کہتی ہے تو کر لیتا ہوں صبر۔ میں نیم دلی سے بولا، روٹی شامی منگوانا تاکہ جلدی ہضم نہ ہو۔ سومی نے اقرار میں سر ہلایا۔ کچھ ہی دیر میں سومی کے کہنے پر ملازم کھانا لے آئے۔ میں دن بھر کا بھوکا تھا، اس لیے خوب سیر ہو کر کھانا کھایا۔ اس کے لیے سومی کو کمرے کا دروازہ بند کرنا پڑا۔ اس رات ہمارا ارادہ رکاسا جزیلہ کو تلاش کرنے کا تھا۔ میرے خیال میں جزیلہ سے کوئی نہ کوئی کام کی بات معلوم ہو سکتی تھی۔ اے سومی، نصف شب گزرنے کے بعد ہی ہمیں اس حسین فتنے جزیلہ کی تلاش میں نکلنا چاہیے۔ میں نے سومی سے اپنے خیال کا اظہار کیا۔ ابھی تو 10 ہی بجے ہیں، ضروری نہیں ہے علی علیش کہ ہم آدھی رات کو ہی نکلے۔ سومی بولی، کیا خبر آج کسی نائٹ کلب میں اس کا پروگرام نہ ہو؟ اگر پروگرام ہو بھی تو گزشتہ رات جو واقعہ پیش آیا ہے اس کے سبب جزیلہ نے اپنا پروگرام منسوخ کر دیا ہوگا۔ تو پہلے یہ تو معلوم کر کہ اس وقت وہ کہاں ہے۔ تیرے قیاسات درست بھی تو ثابت ہو سکتے ہیں۔ میں نے سومی کے خیال سے اتفاق کیا۔ میں ابھی اپنے تصور کی قوت آزماتا ہوں۔ میں نے یہ کہتے ہی آنکھیں بند کر لی۔ چند ہی لمحوں کے بعد میرے صفحہ ذہن پر جزیلہ کا حسین چہرہ ابھر آیا۔ اسی کے ساتھ میری سماعت سے ایک آشنا آواز ٹکرائی اور میں چونک اٹھا۔ یہ آواز 100% نجیب کی تھی۔ میں نے اپنے تصور کا دائرہ وسیع کیا تو رکاسا جزیلہ اور نجیب کو ایک میز کے گرد بیٹھے دیکھا۔ نجیب کی موجودگی میں جزیلہ تک پہنچنا یا اسے کچھ معلوم کرنا بہرحال ناممکن تھا، اس لیے وہ رات رائے گاں چلی جاتی۔ پھر کیا تدبیر اختیار کی جائے؟ یہی سوچتے ہوئے میرے تصور کا سلسلہ منقطع ہو گیا۔ ابھی تک میں اپنے تصور کو مزید وسعت دے رہا تھا کہ یہ بھی پتہ نہیں لگا سکا کہ جزیلہ اور نجیب کہاں تھے۔ اسی خیال سے میں نے دوبارہ آنکھیں بند کر لی۔ پھر مجھے جو معلوم کرنا تھا معلوم ہو گیا۔ جب میں نے یہ معلوم کر کے آنکھیں کھولی تو سومی کو اپنی ہی طرف متوجہ پایا۔ کچھ پتہ لگا؟ سومی نے مجھ سے دریافت کیا۔ ہاں، میں نے اس کا پتہ لگا لیا ہے۔
مگر وہاں فی الحال نہیں جا سکتے کیونکہ جزیلہ کے پاس اس وقت ایک خطرناک آدمزاد موجود ہے، ہمارے پراسرار دشمنوں میں سے ایک، وہی بغداد کے ایک ہسپتال میں تو نے جس کا گلا دبایا تھا، میں نے بتایا۔ سومی یہ سن کر اچھل پڑی، وہ سمجھ گئی کہ میں کس کا ذکر کر رہا ہوں۔ تو نجیب ہے اس کے پاس؟ سومی نے حیرت سے کہا۔ ہاں وہی ہے، میں نے یہ کہہ کر سومی کو سب کچھ بتا دیا۔ اے لیلیش، اگر تیرا یہ کہنا درست ہے کہ جزیلہ نجیب کی داشتہ ہے تو ایک امکان اور بھی ہے۔ سومی کے چہرے سے فکر مندی ظاہر ہونے لگی۔ وہ امکان کیا ہے سومی؟ یہ بھی تو بتا۔ وہ یہ کہ جزیلہ بھی شیطانی عملیات سے واقف ہو سکتی ہے۔ کیا تو ان حبشیوں جیمز اور ریچرڈ کو بھول گیا جو کراچی میں تیرے ہاتھوں مارے گئے؟ وہ دونوں منکرا کے غلام نہیں تھے، اس کے باوجود انہیں نجیب اور طلال بے نے اپنے دفاع کی خاطر کچھ شیطانی عمل سکھا رکھے تھے۔ یہی معاملہ جزیلہ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم کوشش کے باوجود اس سے کچھ معلوم نہ کر سکے۔ یاد رکھ کہ وہ صرف نجیب کی داشتہ ہی نہیں بلکہ اعلیٰ کار بھی ہے۔ سومی نے اپنے اندیشے کا اظہار کیا۔ اس کا اندازہ تو تجربہ کر کے ہی ممکن ہے، ہم یوں ہاتھ پر ہاتھ دھرے تو نہیں بیٹھ سکتے۔ میں بولا، اس وقت تو یہ مسئلہ ہے کہ کسی طرح نجیب کو جزیلہ کے پاس سے بھگا دیا جائے۔ یہ کوئی مشکل کام نہیں، ہاں خطرناک ضرور ہے۔ میں یہ اس لیے بھی کہہ رہی ہوں کہ تجھے خطروں سے کھیلنے کا کچھ زیادہ ہی شوق ہے۔ سومی نے یہ کہہ کر مشورہ دیا، تجھے اس مقصد کے حصول کی خاطر فرعون خفرا کے ایک امیر زاؤن کی روح کا ڈھونگ رچانا پڑے گا۔ مجھے یقین ہے کہ پھر نجیب وہاں نہیں رک سکے گا، لیکن تجھے بھی ایسا کرتے ہوئے انتہائی چوکنا اور محتاط رہنا ہوگا۔ جیسے ہی تو یہ دیکھے کہ نجیب کوئی شیطانی عمل پڑنے لگا ہے، تجھے وہاں سے غائب ہو جانا ہے۔ پہلے کی طرح تجھے دیر نہیں کرنی کہ تیرے وجود میں انگارے بھر جائیں۔ سومی کا مشورہ مجھے قابل عمل معلوم ہوا۔ میں نے اسی لیے اسے یقین دہانی کرائی کہ غافل نہیں رہوں گا۔ کمرے کا دروازہ تو پہلے سے ہی بند تھا، میں نے لائٹ بھی آف کر دی۔ اس پر سومی نے مجھ سے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھا کر بھی ایک طرف رکھ دینے کو کہا۔ اول تو رات کے وقت نجوا یا منصور کا فون نہیں آئے گا، اگر انہوں نے فون کیا تو یہی سمجھیں گے کہ سکون سے سونے کی خاطر خود ہی ہم نے ریسیور اٹھا کے رکھ دیا ہوگا۔ بعد میں فون ریسیو نہ کرنے کی انہوں نے وجہ پوچھی تو ہم اس بات کی تصدیق کر دیں گے۔ سومی نے یہ کہہ کر مجھے مطمئن کرنا چاہا۔ میں تو بھول ہی گیا تھا کہ اس کمرے میں یہ بلا بھی موجود ہے۔ مان لے کہ نجوا نے ہماری غیر موجودگی میں فون کیا تو کوئی جواب نہ ملنے پر وہ ہرافہ چین سے نہیں بیٹھے گی۔ یاد نہیں تجھے کہ آج رات کو جب ہم دوپہر سو رہے تھے تو فوراً ریسیور نہ اٹھانے پر اس نے فواد کو فون کر دیا تھا اور پھر وہ ہمارے پاس دوڑا چلا آیا۔ تو پھر تو ہی بتا اے لیلیش کہ کیا کیا جائے؟ اگر ہماری غیر موجودگی میں فواد نے ہمارے کمرے کے دروازے پر دستک دی تو کیا ہوگا؟ اس سے بچنے کی صرف ایک ہی صورت ہے اے سومی۔ میرے ذہن میں اس مسئلے کا ایک حل آ ہی گیا۔ تو ذرا لائٹ جلا اور فواد کو فون کر کے بتا دے کہ ہم سو رہے ہیں۔ آرام سے سونے کی خاطر ہم ریسیور بھی الگ رکھ کر سوئیں گے۔ فواد کو یہ بھی بتا دینا کہ رات کے وقت نجوا کا کوئی پیغام آئے تو وہ صبح ہمیں اس سے آگاہ۔ ابھی میری بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ اس وقت تک سومی کمرے میں روشنی کر چکی تھی۔ دیکھ اے سومی کون ہے؟ میں ناگوار سی آواز میں بولا۔ اس بلا نے تو دن کا سکون اور رات کا چین غارت کر رکھا ہے۔ سومی لپک کر میرے قریب آ گئی۔ میں پیچھے ہٹ گیا تو اس نے ریسیور اٹھایا اور کہا، ہیلو، اچھا منصور بولو۔ وہ مجھے سنانے کے لیے فون کرنے والے کا نام لینے لگی۔ اگر چند لمحے اور تمہارا فون نہ آتا تو میں ریسیور اٹھا کے رکھنے ہی والی تھی۔ دوسری طرف سے منصور نے غالباً اس کی وجہ پوچھی۔ سومی اسی لیے وہ سبق دہرانے لگی جو میں نے ابھی اسے پڑھایا تھا۔ پھر پوچھا، کس لیے فون کیا تھا تم نے؟ تو یہ اطلاع تم صبح دے دیتے کہ اب ڈاکٹر کو ساتھ لے کر آج کی طرح کل شام ہی آؤ گے۔ کیا ریسیور الگ نہ رکھوں؟ مگر کیوں؟ تو کیا ایسا بھی ممکن ہے؟ ہاں، دشمن کو میں کبھی کمزور نہیں سمجھتی، مگر ایسی کسی صورتحال سے نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ سومی نے ریسیور کو کریڈل پر رکھ دیا۔ مجھے سومی کے چہرے پر فکر اور جھنجھلاہٹ کے ملے جلے آثار نظر آ رہے تھے۔ میں نے پوچھا، وہ شیطان کا ہرکارا کیا کہہ رہا تھا؟ کہہ رہا تھا کہ ریسیور الگ نہ رکھوں۔ سومی نے بتایا۔ میں نے وجہ پوچھی تو کہنے لگا کہ دشمن کو کمزور نہیں سمجھنا چاہیے۔ اس کے خیال میں یہ امکان بھی ہے کہ منکرا کے غلام اس کوٹھی کا سراغ لگا کر اس پر حملہ کر دیں۔ تیری حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے کہا کہ اگر کوئی ایسا خطرہ ہوا تو تجھے کسی ایمبولینس کے ذریعے یہاں سے نکال کر لے جایا جا سکتا ہے۔ اب یہ بتاؤ کہ کیا کیا جائے؟ میں سوچ میں پڑ گیا۔ آپ کوئی قدم اٹھانے کے لیے ایک ہی راستہ باقی رہ گیا تھا۔ میں نے سومی سے اس کا اظہار بھی کر دیا۔ دیکھ اے لیلیش، اگر تو اس گمان میں ہے کہ میں تجھے دشمنوں کی طرف اکیلا جانے دوں گی تو اسے بھول جا۔ سومی میری تجویز سن کر بولی، آخر اس میں مذائقہ بھی کیا ہے؟ تو کیوں وسوسوں کا شکار ہوتی ہے اے سومی؟ اگر یہاں کوئی خطرہ ہوا تو بر وقت مجھ تک پہنچ کر تو مجھے اس سے آگاہ کر سکتی ہے۔ مصلحت کا تقاضا یہی ہے کہ تو یہیں رہ اور مجھے جانے دے۔ میں اسے سمجھانے لگا، یقین رکھ کہ میں کوئی غیر محتاط قدم نہیں اٹھاؤں گا۔ بڑی مشکل سے سومی مجھے اکیلا بھیجنے پر آمادہ ہوئی۔ انسانی کالم چھوڑ کر میں اس بند کمرے سے نکل آیا۔ مجھے چند ہی لمحے لگے۔ میں جب مطلوبہ مکان میں داخل ہوا تو نجیب اور جزیلہ اس کمرے کے اندر نہیں تھے جہاں وہ مجھے پہلے نظر آئے۔ میں نے سوچا دور شراب کے بعد اب شاید دور شباب شروع ہو چکا تھا اور میرا اندازہ زیادہ غلط ثابت نہیں ہوا۔ اس مکان کی نشست گاہ سے اٹھ کر وہ دونوں خوابگاہ کا رخ کر چکے تھے۔ میں نے انہیں تلاش کر لیا۔
دیکھ لے اے نجیب کہ میں تیرے تعاقب میں بغداد سے یہاں بھی پہنچ گیا۔ خوابگاہ میں میری غیر انسانی آواز گونجنے لگی۔ تو اے فرعون خفرا کے امیر کی روح۔ نجیب گھبرا اٹھا۔ میں نے مزید ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر مسحری سے اس کی ایک ٹانگ پکڑ کر کھینچ لی، کیونکہ مجھے اس کے حرکت کرتے ہوئے ہونٹ نظر آ گئے۔ یقیناً اس نے ارواح اور جنات سے بچنے کا کوئی عمل پڑھنا شروع کر دیا تھا۔ مجھے خبر تھی کہ اس شیطانی عمل کو پڑھنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ اس دوران میں صرف یہی ممکن تھا کہ میں اس کی ٹانگ پکڑ کر گھسیٹ لیتا۔ نجیب چیخ اٹھا، مگر فوراً ہی دوبارہ عمل پڑھنے لگا۔ پھر اس سے پہلے کہ وہ خبیث آدمزاد مجھے کسی عذاب میں مبتلا کر دیتا، میں تیزی کے ساتھ فضا میں بلند ہوتا گیا۔ دور و دیوار بھلا کب کسی جن ذات کو روک سکے ہیں۔ میں نے اونچی پرواز کرتے ہوئے اپنے تعاقب میں شعلے سے لپکتے دیکھے، لیکن وہ مجھ تک نہ پہنچ سکے۔ میں ان سے بہت اونچا اڑ رہا تھا۔ یہ اسی شیطانی عمل کا نتیجہ تھا جو نجیب نے پڑھا تھا۔ مجھے بغداد میں اس کا تجربہ ہو چکا تھا، اسی لیے ان سے بچ کر پہلے ہی نکل گیا۔ چند لمحوں بعد شعلوں کا وہ جال غائب ہو گیا۔ میں نے نجیب کا تصور کیا تو جزیلہ اس سے لپٹی ہوئی کانپ رہی تھی۔ تم اتنا کیوں گھبرا رہی ہو جزیلہ؟ وہ زاؤن کی روح صرف ہماری دشمن ہے، منقرہ کے غلاموں کی دشمن۔ نجیب اسے تسلی دینے لگا، تجھ سے وہ کچھ نہیں کہے گی۔ مگر تم مجھے اکیلا چھوڑ کر کیوں جا رہے ہو؟ جزیلہ رک رک کر بمشکل بول رہی تھی۔ خوف کی زیادتی کی وجہ سے اس کا حسین چہرہ بگڑ گیا تھا۔ تم نے کہا تھا کہ کیا آج رات بھر میرے ہی ساتھ گزار دو گے؟ سمجھنے کی کوشش کرو جزیلہ، نجیب نے کہا۔ اب یہ ممکن نہیں۔ زاؤن کی روح کو یہاں میری موجودگی کا علم ہو چکا ہے، وہ یہاں دوبارہ بھی آ سکتی ہے۔ لیکن کون ہے وہ تمہاری دشمن کیوں ہو گئی؟ جزیلہ نے خوفزدہ سی آواز میں پوچھا۔ تم نے سنا تو ہوگا، میں نے اسے فرعون خفرا کے امیر کی روح کہا تھا۔ اس کا کہنا ہے کہ منقرہ کے غلاموں سے اس کی شان میں کوئی گستاخی ہو گئی ہے۔ اس کا مقصد ہم سے انتقام لینا ہے، لیکن شاید اسے خبر نہیں کہ منقرہ کے غلام اس کے قابو میں آنے والے نہیں۔ تم نے دیکھ ہی لیا کہ اسے میرے سامنے راہ فرار اختیار کرنا پڑی۔ نجیب کا لہجہ پرغرور تھا۔ جب وہ روح فرار ہو چکی ہے تو تم رک کیوں نہیں جاتے؟ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اب جزیلہ اپنے حواس پر قابو پاتی جا رہی تھی۔ میں تمہیں بتا تو چکا ہوں کہ دوبارہ بھی اس کے یہاں آنے کے امکان ہے۔ نجیب نے اسے خطرے کا احساس دلایا۔ اسی لمحے خوابگاہ میں موجودہ فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ جزیلہ نے فون ریسیو کیا، پھر نجیب کو مخاطب کیا۔ تمہارا فون ہے؟ میرا فون؟ نجیب آگے بڑھتے ہوئے حیرت سے بولا۔ یہ تو کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ میں یہاں ہوں۔ پھر اس نے جزیلہ کے قریب پہنچ کر ریسیور لے لیا اور کہا، ہیلو۔ دوسری طرف سے نہ جانے کیا کہا گیا، جسے سن کر نجیب کو میں نے چونکتے دیکھا۔ چند لمحے توقف کر کے وہ پھر بولا، لیکن یہ کیا ضروری ہے کہ آج ہی رات دھاوا بول دیا جائے؟ نہیں، تم غلط سمجھ رہے ہو، میں تو خود یہاں سے چلنے والا تھا۔ نجیب کا لہجہ معذرت خانہ تھا۔ ٹھیک ہے، میں پہنچ رہا ہوں۔ میرے لیے سمجھنا دشوار نہ تھا کہ نجیب جیسے شخص کا لہجہ کس سے گفتگو کرتے وقت معذرت خانہ ہو سکتا ہے۔ اطلاع کے مطابق منقرہ کے غلاموں کو آج رات کہیں دھاوا بولنا تھا۔ فون پر اسے یہ خبر دینے والا طلال بے کے سوا اور کون ہوتا؟ میں یہ سوچنے لگا کہ موجودہ صورتحال میں مجھے کیا کرنا چاہیے۔ اسی کی وجہ سے تصور کا سلسلہ منقطع ہو گیا۔ مجھے یاد آیا آج ہی فون پر منصور نے بتایا تھا کہ منقرہ کے غلام فواد کی کوٹھی پر بھی حملہ کر سکتے ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں؟ میں نے سوچا۔ سوچ بچار کے بعد میں نے یہی فیصلہ کیا کہ فی الحال جزیلہ ہی پر اکتفا کر لینا چاہیے۔ اگر کوئی خطرہ ہوا تو سومی بر وقت مجھ تک پہنچ کر مجھے اس سے آگاہ کر دیتی۔ چند ہی لمحوں میں نیچے پرواز کرتا ہوا میں ایک مرتبہ پھر اسی مکان کے اوپر منڈلانے لگا جہاں سے فرار ہوا تھا۔ نجیب کو میں نے کار میں بیٹھ کر وہاں سے جاتے دیکھا۔ اب میں اطمینان کے ساتھ کسی مداخلت کے بغیر جزیلہ سے ضروری معلومات حاصل کر سکتا تھا۔ جزیلہ مجھے اپنی خوابگاہ میں ہی ملی۔ وہ اب سونے کے لیے مسحری پر دراز ہو چکی تھی۔ جزیلہ، میں نے غیر انسانی آواز میں اسے مخاطب کیا۔ وہ کروٹ سے لیٹے لیٹے اچھل پڑی اور ہکلائی۔ کون ہو تم؟ کیا تم میری آواز سے نہیں پہچان سکی؟ ابھی کچھ ہی دیر پہلے تو نے میری آواز سنی تھی۔ میں زاؤن ہوں، فرعون خفرا کے ایک امیر کی روح۔ مجھے یقین ہے کہ تم منقرہ کے غلاموں کی طرح میرے عطاب کا نشانہ بننا نہیں چاہے گی۔ میں اس کے خوف سے فائدہ اٹھانا چاہتا تھا۔ تو کیا مجھ سے چاہتا ہے؟ تیری زندگی، میں نے جواب دیا۔ میں اے زاؤن کی روح، میں مرنا نہیں چاہتی، جزیلہ نے خوفزدہ آواز میں کہا۔ خوبصورت کھلونے توڑنے کا شوق بھی نہیں مجھے، میں غیر انسانی آواز میں دھیرے سے ہنس کر بولا۔ جزیلہ کو میں نے بلا سبب خوفزدہ نہیں کیا تھا، میں نے اس کے ذہن کو اپنی گرفت میں لینا چاہا۔ نہیں، جزیلہ ایک دم چیخ اٹھی، تجھے میں اپنے دماغ میں نہیں گھسنے دوں گی۔ جزیلہ کے ذہن نے شدید مزاحمت کی، اسی کے ساتھ اس کے ہونٹ تیزی سے حرکت کرنے لگے۔ اس نے کوئی شیطانی عمل پڑھنا شروع کر دیا۔ موقع کی نزاکت کو محسوس کرتے ہی میں نے اس کے ذہن پر اپنی گرفت ڈھیلی کر دی۔ دوسرے لمحے میں نے اسے اپنے جناتی صفات کے زیر اثر لے لیا۔ اس کے ساتھ ہی میرے وجود کو شدید جھٹکا لگا۔ چند لمحوں کو میرے ارد گرد اندھیرا سا پھیل گیا۔ اب مجھے کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا، میں جیسے بولنے کے قابل نہیں رہا۔ یقیناً یہ اسی خطرناک شیطانی عمل کا اثر تھا
जो जजीला ने पढ़ा था। ये कैफियत चंद लम्हे बाकी रही और फिर अंधेरा छट गया। मेरी कुव्वते गोयाई भी गोया लौट आई। जजीला अब तक मेरे जेरे असर थी। बोल है जजीला, मनकरा के गुलामों से तेरा क्या ताल्लुक है? मैंने उससे पहले सवाल किया। वही कि जो एक कनीज का अपने आका से होता है। जजीला ने ख्वाबनाक सी आवाज में जवाब दिया, मगर आवाज बहुत धीमी थी। तुझे वो एयर बैग कहाँ से मिला जो तूने मनकरा के गुलाम अमाद के हवाले किया था? मैंने पूछा। मैं उसे खुद सितारा जाकर लाई थी। इस मरतबा जजीला की आवाज और धीमी हो गई। मुझे ये खतरा महसूस हुआ कि कहीं जजीला होशो हवास न खो बैठे, इसीलिए जल्दी से पूछा, तुझे वो एयर बैग किसने दिया था? जाबिर ने। जजीला की आवाज लड़खड़ाने लगी। क्या तू पहले भी कभी सितारा गई थी? मनकरा के गुलाम क्या तुझे वहां भेजते रहते हैं? हाँ। उसकी आंखें बंद होने लगी। जजीला, मैंने उसे आवाज देते हुए झंझोड़ दिया। उसने हड़बड़ा कर आंखें पूरी तरह खोल दी तो मैंने दरियाफ्त किया, अब तू कब वहां जाएगी? अगले हफ्ते जुम्मे के दिन, जजीला ने बदस्तूर धीमी आवाज में बताया। किस वक्त? मैंने मालूम किया। और कहाँ? जाबिर तुझे कहाँ मिलेगा? अंधेरा फैल जाने के बाद कदीम अहरामों के करीब। जजीला की आवाज फिर डूबने लगी। सुन ए जजीला, तू ये भूल जाएगी कि जाउन की रूह तुझसे मिलने आई थी। मैंने उसे हुक्म दिया। और ये भी तुझे याद नहीं कि तुझसे मैंने कुछ पूछा था? हाँ, मैं भूल जाऊंगी। मुझसे तूने कुछ नहीं पूछा। रुक कर ये कहते हुए उसकी आंखें बंद हो गई। मुझे जरा ही देर में ये महसूस हुआ कि वो गहरी नींद सो चुकी है। शायद ये भी शैतानी अमल का ही नतीजा था। मेरे लिए ये भी मुमकिन था कि उसे दोबारा झंझोड़कर जगा देता, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। मुझे उससे जो पता करना था मालूम हो चुका था। मेरी नजर में ये मालूमात बहुत कीमती थी। अव्वल तो ये कि मनकरा के एक और गुलाम जाबर के बारे में मालूम हो गया था। वो बहरहाल कोई गैर अहम शख्स नहीं हो सकता था। ये बात पहले से मुझे पता थी कि सितारा काहिरा शहर से तकरीबन 30-40 मील दूर छोटी सी एक कदीम आबादी है। ये भी कोई मामूली बात नहीं थी कि मुझे कबल अज वक्त मनकरा के गुलामों का एक अहम राज मालूम हो गया था। वो अहम राज ये था कि जजीला को अब कब और किस दिन किस वक्त सितारा पहुंचकर कहाँ जाबिर से मिलना था। मैं यही सोचता हुआ जजीला के मकान से निकल आया। अब मेरा वहां रुकना लाहासिल ही था। चंद ही लम्हों के बाद जब मैं दोबारा दत्ती के इलाके में दाखिल हुआ और फवाद की कोठी के करीब पहुंचा तो मुझे वहां गैर मामूली सरगर्मी नजर आई। मैंने तेजी के साथ फवाद को कोठी के अकबी हिस्से की तरफ जाते देखा। मैं चश्मे ज़दन में सोमी के पास पहुंच गया। कमरे का दरवाजा बंद था और वहां अंधेरा था, मगर सोमी जाग रही थी। उसने फौरन ही कमरे में मेरी मौजूदगी महसूस कर ली और बोली, तू लौट आया है अलीलेश? आहिस्ता बोल के फवाद इधर ही आ रहा है। मैंने ये कहते ही साथ का इंसानी कालब अपना लिया और बिस्तर पर दराज हो गया। मैं ऐसा बन गया कि जैसे सो रहा हूँ। ऐन उसी वक्त कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। सोमी ने कमरे में रोशनी कर दी और फिर तेजी से आगे बढ़कर कमरे का दरवाजा खोल दिया। फवाद ने कमरे में दाखिल होते ही सोमी को मुखातिब किया, रशीदा, तुम्हें इसी वक्त मेरे साथ चलना है। मगर कहाँ? सोमी ने हैरान होकर पूछा। जदीद काहिरा के इलाके मोहन्नद सीन तक चलना है, फवाद ने बताया। उसके लहजे से जल्दबाजी का इजहार हो रहा था। तो क्या मैं साथ कोई सालत में यहाँ अकेला छोड़ दूं? सोमी बोली। मजबूरी है, क्योंकि निजवा का यही हुक्म है, फवाद ने कहा। यूं भी साथ बेखबर और गहरी नींद सो रहा है। दरवाजे पर दस्तक देने के बावजूद उसकी आंख नहीं खुली, लेकिन रात को उसकी आंख खुल गई और उसने मुझे आवाज दी। तो ये वक्त इन बातों का नहीं है, हमें फौरी तौर पर मोहन्नद सीन पहुंचना है। फवाद ने सोमी की बात काट दी, फिर अपनी दानिश में मुझे सोता हुआ समझकर आवाज दी, साथ। मैंने फवाद की दूसरी आवाज पर आंख खोली और हैरत से बोला, तुम फवाद? हाँ मैं। फवाद ने तेजी से कहा, निजवा के हुक्म पर मैं रशीदा को अपने साथ ले जा रहा हूँ। मगर फिर वो मेरी कोई बात सुने बगैर सोमी से लिबास तब्दील करने को कहने लगा, लेकिन तुम रशीदा को अपने साथ कहाँ और क्यों ले जा रहे हो? निजवा को किसी जरिए से ये खबर मिली है कि मोहन्नद सीन के जिस बंगले में मंसूर ठहरा हुआ है मनकरा के गुलामों की नजर में आ गया है। फवाद जल्दी जल्दी बताने लगा, आज रात किसी भी वक्त मनकरा के गुलाम उस बंगले पर हमला करने वाले हैं, तो मंसूर को वहां से हटा दो। मैंने गोया इस मसले का एक हल पेश कर दिया। क्या मंसूर को मुतवक्का हमले की इतला नहीं दी जा सकती? मंसूर को इतला दी जा चुकी है, वो अब इस बंगले में नहीं है। फिर फिक्र की क्या बात है? मैंने सवाल किया। निजवा इस मर्तबा मनकरा के गुलामों से दो हाथ करना चाहती है। अब कुछ समझे तुम? इस टकराव के वक्त क्या रशीदा को साथ ले जाना जरूरी है? रशीदा की जिंदगी भी तो खतरे में पड़ सकती है। मैं बोला, अगर मैं भी रशीदा के साथ होता तो और बात थी। क्या तुम्हें निजवा, मंसूर और मुझ पर भरोसा नहीं? हम तो रशीदा के साथ होंगे। गुज़श्ता रात भी तो रशीदा मेरे ही साथ थी। फवाद ने गोया मुझे इत्मीनान दिलाया। फवाद को खबर नहीं थी कि सबसे ज्यादा मुझे सोमी पर भरोसा था। वो आदमजादों से अच्छी तरह निमट सकती थी। फवाद की बात सुनकर मैं इस तरह खामोश हो गया जैसे कोई लाजवाब हो जाता है।